بہت سارے مرد ہوتے ہیں جب میں یہ بات کرتا ہوں تو کہتے ہیں ارے ہماری اہلیہ نا بہت زیادہ خاموخا وقت مانگتی بہت لمبا لمبا وقت دن بھر بھی ان کے ساتھ رہنا تو ان کا وہی رہتا دوسرے دن کہ آپ نے وقت نہیں دی تو دیکھیے اصل مسئلہ یہ کہ ہم اپنی بیوی کو ٹائم تو دیتے ہیں لیکن کوالٹی ٹائم نہیں دیتے ہیں دونوں میں ڈفرینس ہے کوالٹی ٹائم اور ٹائم میں کیا جیسا کہ میں 7 بجے گھر پہنچ گیا کیا کیا لیکن میں نے سونے تک 7 بجے گھر پہنچا کھایا پیا ٹی وی دیکھتے بیٹھ گیا بیوی کے ساتھ دیا لیکن ٹی وی دیکھتے بیٹھ گیا کوالٹی ٹائم نہیں دیا آپ نے بیوی کو کوالٹی ٹائم مطلب آپ گھر گئے تو آپ احساس دلائیے کہ اب ختم سب آفس کا سوائے مجبوریاں الگ چیز ہے ختم سب آفس کا انٹرنیٹ وہ کچھ نہیں اب میں صرف آپ کے لیے ہوں یا بیوی کے لیے بچوں کے لیے ہو کہ مجھے بیوی سے بات کرنا ہے بچوں کے تعلق سے تعلیم تربیت اور کچھ سکھانے کرنے کے تعلق سے وہ ہمارا کام ہے تو کوالٹی ٹائم کا ایشو ہے تو عورتیں آج جو مردوں سے ناراض ہیں شوہر سے وہ اس لیے نہیں کہ ٹائم نہیں دے کوالٹی ٹائم نہیں دے جیسے سوال ہے انٹرنیٹ میں لگے ہوئے مطلب گھر آئے اور انٹرنیٹ میں لگے ہوئے مطلب انٹرنیٹ پہ کچھ دیکھ رہے ہیں یہ کر رہے ہیں چیٹنگ کر رہے ہیں فیس بک کو اپنا اپڈیٹ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں کیا کیا پتہ نہیں دنیا بھر کی چیز تو ظاہر سی بات ہے ناراض ہو جائیں گی اور فطری طور سے یاد رکھیے عورتیں مردوں سے زیادہ بات کرتی ہیں اب دن بھر کے جو ایشوز ہوئے ان کو بولنا ہے جب آپ یہ نہیں کریں گے تو گوسپنگ شروع کرتی کسی سے بات کر کے کچھ بات شروع